अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं मिसिस अहमद आज नए सबक के साथ हाजिर हुई हूँ। नए सबक का मतलब नई अलामत, नई हरकत कि किस तरीके से नई अलामत आज हम सीखेंगे और उस अलामत की हरकत, तमाम अल्फाज जो उस अलामत के साथ निकाले जाएंगे। हर लफ्ज़ की हर अलामत अलग होती है। अलग होने से मुराद ये है कि अगर किसी एक लफ्ज़ पे पहले मैंने जो सिखाया था वो था मद, शद और खड़ी ज़बर, और आज की अलामत है ज़बर, ज़ेर, पेश, दो ज़बर, दो ज़ेर, दो पेश। इनको मुख्तलिफ तरीके से इनकी आवाज़ें निकलती हैं और मुख्तलिफ तरीके से इनको मोटा या बारीक किया जाता है। सही है। मज़ीद वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने हमें अभी ज्वाइन किया है, मैं उनसे कहना चाहती हूँ कि बराए मेहरबानी पहली वीडियो ज़रूर देखें ताकि आपको पहले सिखाए हुए अल्फाज और पहले वाली अलामात का पता लग जाए। और जिन लोगों ने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, उनसे मैं गुजारिश करती हूँ कि हमारा चैनल सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली आप वीडियो को मिस ना करें। आने वाली वीडियो को मिस करने से मुराद ये होती है कि आप आने वाला सबक मिस ना करें, क्योंकि अगर आपने एक सबक भी मिस कर दिया तो आपको अगले सबक की समझ नहीं आएगी। और जब आप कुरान पाक को पढ़ेंगे तब आपको इन्हीं अल्फाज को बोलने में, इन्हीं अलामात को अदा करने में मुश्किल का सामना हो सकता है। सही है। तो आज की हमारी जो पहली अलामत है वो है ज़बर। पहली अलामत हमारी है ज़बर। इसको किस तरीके से पढ़ा जाएगा? फिर अगली अलामत है ज़ेर, इसको किस तरीके से पढ़ा जाएगा? आगे अगली अलामत है पेश। ज़बर, ज़ेर, पेश, इन तीनों अलामत को अलग अलग तरीके से पढ़ा जाता है। जैसे अलिफ ज़बर आ, अलिफ ज़ेर ई, अलिफ पेश ऊ, आ, ई, ऊ। आपको याद होगा मैंने पिछली वीडियो में जब आपको अलामात बताई थी तो उसमें हमने अल्फाजों को लंबा किया था मुख्तलिफ तरीकों से, कि खड़ी ज़बर को हमने एक अलिफ की मिकदार खड़ा मतलब लंबा किया था, मद को हमने एक अलिफ की मिकदार से ज़्यादा लंबा किया था। ऐसे ही है। लेकिन ज़बर, ज़ेर, पेश, इनको लंबा नहीं करना। बात समझ में आती है? इनको लंबा नहीं करना। इसकी सिर्फ आवाज़ें निकलेंगी अल्फाजों की। जिस तरह अलिफ है तो अलिफ की आवाज़ निकलेगी, बिल्कुल इसी तरह अगर रॉ है तो रॉ ज़बर रॉ, रॉ ज़ेर री, रॉ पेश रू। इस तरीके से सिर्फ आवाज़ निकलेगी, इनको किसी भी तरीके से लंबा नहीं करना। कुरान पाक में भी जब इसकी अलामात आती हैं तो इनको लंबा नहीं करते, सिर्फ इनकी आवाज़ को वाज़िया किया जाता है। ठीक हो गया। अब अलिफ के साथ तो हमने इस तरह पढ़ लिया आराम से। ज़बर की जो आवाज़ है वो खड़ी तरह निकली, अलिफ ज़बर आ, वो खड़े अल्फाज निकली। फिर अलिफ ज़ेर ई, ये आवाज़ बारीक हो गई। ऐसे ही है, ज़ेर के साथ बारीक हो गई। फिर अलिफ पेश ऊ, ये आवाज़ आगे और मुख्तलिफ निकली। आपको अलग अलग तरीके से बताने का मकसद ये है ताकि आपको किसी भी तरह की कोई कंफ्यूजन ना रहे, किसी भी तरह आप परेशान ना हो कि आगे कुरान पाक में अगर कोई लफ्ज़ आ गया तो अब हम इसको किस तरीके से अदा करें। ऐसा नहीं। ठीक। और इसी तरीके से बाकी सारी तख्ती पढ़ी जाएगी। मैं आपको मजीद इसका बता देती हूँ। इस तरह अब जो कुछ लफ्ज़ ऐसे हैं जो मोटे होते हैं ना, स्वाद है, थौ है, रॉ है, खौ है, इस तरह जो लफ्ज़ होते हैं। अब जिस तरह रॉ है, रॉ ज़बर रॉ, रॉ ज़ेर री, रॉ पेश रू, रॉ री रू। ज़बर के साथ अलग आवाज़ निकली है, ज़ेर के साथ बारीक हो गई है, पेश के साथ और अलग निकली है। इन तमाम बातों का ध्यान कुरान पाक पढ़ते वक्त भी रखना होता है ताकि कुरान पाक में जो हमें बात बताई गई है वो बात वाज़िया हो और हमें भी उस बात का पता लगे, तभी हम उस पर अमल कर सकें। सही। बिल्कुल इसी तरीके से बाकी सारी तख्ती पढ़ी जाएगी। अब हम आते हैं अगली अलामत पे।
ابھی میں نے آپ کو جو علامت سکھائی ہے وہ ایک زبر، ایک زیر اور ایک پیش کی تھی. اب اگلی علامت کا کیا نام ہے؟ تنوین. اس میں کیا ہے؟ اس میں 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش ہیں. اب ہم نے ایک زبر، ایک زیر، ایک پیش کو تو ہم نے آرام سے آوازیں نکال لی بغیر کھینچے. لیکن اگر 2 زبر آ جاتے ہیں تو اس صورت میں ہم کیا کریں گے؟ اب اس صورت میں ہم خالی آواز تو نہیں نکال سکتے نا. اس کا 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش کو تنوین کہا جاتا ہے. مطلب اس کا یہ ہے کہ اس پر غنہ ہوگا تقریباً 3 سے 4 سیکنڈ کا. اب اس کو کس طریقے سے پڑھیں گے؟ میم الف 2 زبر من، 3 سے 4 سیکنڈ کا غنہ. یہ نہیں کہ اب غنہ کرنے لگے ہیں، رکے ہیں اس الفاظ پہ تو رکتے ہی چلے گئے ہیں، ایسا نہیں کرنا. میم الف 2 زبر من، میم 2 زیر من، میم 2 پیش من، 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 من. بالکل آرام سے پڑھا جائے گا. صحیح. اب اگر اس کے اوپر ایک زبر ہوتا تو ہم کیا کرتے؟ میم زبر ماں، میم زیر می، میم پیش مو، سمپل سا پڑھ لیتے. ایسا ہی ہے. لیکن اگر 2 زبر ہوں گے تو اس صورت میں ہم اس کے اوپر غنہ کریں گے. غنہ کرنے کا مطلب یہی ہوتا ہے اس لفظ پر رک جانا 3 سے 4 سیکنڈ. من، رکی نا. اسی طریقے سے یہ 2 زبر، 2 زیر، 2 پیش پڑھے جاتے ہیں. آپ کو آج یہ دونوں علامت بتانے کا مقصد یہ تھا تاکہ آپ اپنے مائنڈ میں کلیئر ہو جائے کہ ایک زبر، ایک زیر، ایک پیش کو نہیں کھینچتے. صحیح. ان کی صرف اور صرف آوازیں واضح ہوتی ہیں. اور اگر 2 زبر، 2 زیر اور 2 پیش آ جاتے ہیں تو اس صورت میں کس طریقے سے ان کو ادا کیا جاتا ہے. آج ایک ہی ویڈیو میں یہ دونوں علامات بتانے کا مقصد ہی یہی ہے تاکہ آپ کو ایک زبر زیر پیش کا بھی پتہ لگے اور 2 زبر 2 زیر 2 پیش کا بھی پتہ لگے. اور اسی طریقے سے باقی پوری تختی کو پڑھنا ہے. دیکھیں اگر آپ پڑھتے ہیں تو اس میں آپ کا فائدہ ہوگا، ساتھ میرا فائدہ ہوگا. کہتے ہیں قرآن پاک خود بھی سیکھو اور آگے دوسروں تک بھی سکھاؤ. ہم اپنے دن کے مختلف حصے میں کس قدر گناہ کرتے ہیں. کبھی گانے سن رہے ہیں، گانے شیئر بھی کرتے ہیں، ویڈیوز شیئر کر رہے ہیں. تو اگر ہم تھوڑا سا ٹائم اگر اس کو پڑھنے میں یا اس کو آگے دوسروں کو سکھانے میں لگاتے ہیں تو کل کو قیامت والے دن ہماری ہی شفاعت ہوگی. ہم اپنی مصروف زندگی کا تھوڑا سا حصہ اگر قرآن پاک کے لیے نکالتے ہیں تو وہ ہمارے لیے ہی فائدے مند ہے. اس سے ہماری زندگی ہی کامیاب ہوگی. یہ نہیں ہوگا کہ ہاں بھئی ہم اس کے فائدے کے لیے کر رہے ہیں یا ہم اس کے فائدے کے لیے کر رہے ہیں. ایسا نہیں ہے. ہم جتنا پڑھیں گے، جتنا سیکھیں گے، جتنا آگے پھیلائیں گے اس میں ہمارا ہی فائدہ ہے، اس میں کسی اور کا فائدہ نہیں ہے. اور جتنا آگے اس کو شیئر کیا جائے گا تو وہ ہمارے لیے وہ بھی صدقہ جاریہ بن جائے گا کہ اگر جس کو ہم نے سکھایا وہ آگے پڑھ رہا ہے تو اس صورت میں اس کا ثواب بھی ہمیں ملے گا اور ہمارا ثواب بھی ہمیں ملے گا. صحیح ہے. آج کی 2 علامات اسی طریقے سے بتانی تھی میں نے کہ آپ کو دونوں چیزیں الگ الگ واضح ہو جائیں. مزید جو ہے وہ پوری تختی اسی طریقے سے پڑھی جائے گی. اگر کسی کو پڑھتے وقت کسی بھی طرح کی کوئی مشکل کا سامنا ہوتا ہے تو وہ مجھے کمنٹ باکس میں بتا دے. میں اس کو اس چیز کو ادا کرنے کا اور آسان طریقہ بتا دوں گی کہ ہاں بھئی اس کو اس طریقے سے بھی ادا کر لو تو یہ آپ کے لیے ایزی ہو جائے گا. صحیح. آپ کے لیے قرآن پاک کو پڑھنا اسی لیے آسان طریقے سے مطلب بتا رہے ہیں. کوئی اتنا زیادہ پورے مطلب آیات نہیں پڑھی جا رہی ہیں سٹارٹنگ سے کہ آپ کو سمجھ نہ آئے. آپ کو ایک ایک لفظ بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جو لوگ پہلے پڑھے ہوئے ہیں، جن کو بھول گیا ہے، جن کے تلفظ ٹھیک نہیں ہے، تو وہ دوبارہ اپنی ریویژن کر کے اپنے تلفظ کو ٹھیک کر لیں اور قرآن پاک کو پڑھیں. قرآن پاک کو پڑھنے میں شرم نہ محسوس کریں کہ ہماری تو غلطیاں آتی ہیں، ہم نے پرانا پڑھا ہوا ہے اسی لیے ہم نہیں پڑھ رہے. ایسا نہیں سوچیں. قرآن پاک کو پڑھنے کی کوئی عمر نہیں ہوتی. آپ کسی بھی عمر میں قرآن پاک سیکھ سکتے ہیں، آگے سکھا سکتے ہیں. صحیح ہے. مزید جو ہے وہ اللہ پاک ہم سب کے تمام گناہوں کو معاف فرمائے، آگے ہمیں ہدایت دے کہ آگے ہم قرآن پاک کو مزید پھیلا سکیں. اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیے گا. اگلی ویڈیو میں اگلی علامات کو ادا کرنا سکھاؤں گی انشاءاللہ. اللہ حافظ.